شکار آثار قدیمہ کا منظر پیش کرتے کراچی کے میدانوں کا کوئی پرسان حال نہیں۔ ضلع جنوبی میں کھیلوں کے میدانوں میں جانوروں کے ڈیرے، گاڑیوں کی پارکنگ اور کچرے کے ڈھیر نے لے رکھی ہے۔ بچے بھی بدبو اور تحفظ زدہ ماحول میں کھیل کود کرتے دکھائی دیتے ہیں۔ گراؤنڈ میں پہلے کچرا ہوتا نہیں تھا، اب اتنا کچرا ہے اور گدے بندے میں یہاں پہ بدبو آتی، کھیلنے کا من نہیں کرتا، اس سے جو موبائل میں کھیلنے ہم لوگ۔ اب کچرا پڑا رہتا، بدبو آتی ہے، گدے بنے رہتے ہیں، یہ اتنی گندگی ہوتی ہے یہاں پر، ہم کرکٹ بھی نہیں کھیل پاتے یہاں پر، یہاں گدے بنے ہوئے، اتنی گندی بدبو آ رہی ہوتی ہے، کچرا اتنا پڑا ہوا ہے یہاں پر، اب ہم کیسے کھیلیں گے۔ شہر قائد کے یہ میدان تقریباً تمام ہی اضلاع میں کچھ ایسی ہی صورتحال سے دوچار ہیں۔ شہری تباہی سے دوچار ان میدانوں کی صورتحال بہتر ہونے کے انتظار میں بیٹھے ہیں۔ یہی دیر پہلے بچے کھیلتے تھے، ابھی تو ٹرک، گاڑیاں کھڑیاں، رکشے بھی کھڑے کرتے ہیں۔ ابھی جو دیکھو کچرا بھی سارا ہے، صفائی نہیں ہو رہی، کپڑے بھی سکھاتے ہیں۔ ہماری حکومت سے گزارش ہے جو صفائی ہو جائے، جتنی بھی گراؤنڈ ہیں صفائی ہو جائے، بچے کھیلیں گے سر۔ کراچی کے لاوارث بڑے یہ وہ میدان ہیں جہاں کبھی کھیلوں کی سرگرمیاں عروج پر ہوتی تھیں، اور اسی جگہ سے نکلنے والے نوجوان کھیلوں کے میدانوں میں پاکستان کا نام روشن کیا کرتے تھے، لیکن اب یہ صرف خوابوں کے سوا کچھ نہیں ہے۔ کیمرامین نبیل حسن کے ساتھ سید وسیم، ڈان نیوز، کراچی۔